أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. شيخ طريقت أمير أهل السنة مولانا الياس عطار قادری اپنی کتاب مدنی پنصورہ میں فرماتے ہیں، جس درد یا مرض پر تین روز تک 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضور دل سے پڑھ کر دم کیا جائے، انشاءاللہ عزوجل اس سے آرام ہو جائے گا. یہ عمل 3 روز تک جاری رکھا جائے گا. مزید وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کریں. شکریہ.